अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरत अन-नूर की तालीम जारी है और इस सिलसिले में हम आज इस ऑडियो में अब तक की पढ़ी गई तमाम आयात का रिकैप करेंगे ताकि हम अहकाम को अच्छे तरीके से समझ पाएँ और अपने अंदर उतारने के काबिल हो जाएँ और इन अहकामात के लिए हमारा सीना खोल दिया जाए और हम इन पर अमल करने वाले बन जाएँ। सूरत की इब्तिदा में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस सूरत में कुछ वाज़ेह आयात बता दी गई हैं जिन पर अमल करना फ़र्ज़ है। और सबसे पहले इसमें मौशरती कवानीन और हदूद का ज़िक्र करते हुए अल्लाह ताला ने ज़ना की सज़ा को बयान किया। बदकारी करने वालों के लिए 100 कोड़ों तक की सज़ा का हुक्म दिया गया और इनमें अहादीस के मुताबिक अगर बदकारी करने वाले शादीशुदा मर्द और औरत हों तो उनकी सज़ा रजम होगी। इस हुक्म पर सख्ती से अमल करने का कहा गया है और इस सिलसिले में कोई भी नरमी बरतने से अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। अगला कानून यहाँ पर कज़फ़ का है। कज़फ़ यानी तोहमत लगाना। इसकी सज़ा ये है कि अगर कोई किसी पर तोहमत लगाए तो उस पे उससे कहा जाएगा कि वो 4 गवाह लाए। फिर अगर वो 4 गवाह ना ला सके तो उस पे हद्दे क़ज़फ़ जारी होगी, यानी उसे 80 कोड़े मारे जाएँगे। ऐसा करना हर पाक दामन औरत और पाक दामन मर्द पर तोहमत लगाने वाले पर ये हद्दे क़ज़फ़ जारी की जाएगी। और मज़ीद उनको ये सज़ा दी जाएगी कि ज़िंदगी भर उनकी गवाही कभी कबूल नहीं होगी। लेकिन अगर ऐसा ही एक इल्ज़ाम कोई मर्द अपनी बीवी पर या बीवी अपने मर्द पे लगाए, तो उसमें कानून लिआन का होगा। यानी अब वो दोनों मियाँ-बीवी अगर गवाह मौजूद हैं, तो गवाह लाए जाएँगे। अगर गवाह मौजूद नहीं हैं, तो इस सूरत में उनके इस मसले का हल कस्मों के ज़रिए किया जाएगा कि वो अल्लाह के नाम की कस्में खाएँगे और उसके बाद उनके दरमियान अब्दी जुदाई करवा दी जाएगी हमेशा के लिए। कभी भी वो एक-दूसरे से दोबारा निकाह नहीं कर सकेंगे। इन अहकामात के साथ अल्लाह ताला ने बहुत सारी माशरती बुराइयों का भी सद्देबाब कर दिया और साथ इंसानी नफ्सियात को मद्देनज़र रखते हुए उसके ऊपर से आसानी भी कर दी कि ज़रूरी नहीं है कि वो अगर मियाँ-बीवी का आपस में दिल नहीं मिल रहा, अगर वो एक-दूसरे में कोई ऐब देखते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि वो एक-दूसरे के साथ रहें, बल्कि उनके लिए एक बहुत बाइज़्ज़त तरीके से अलग हो जाना बेहतर है। तो ये अल्लाह ताला ने अपना बहुत बड़ा फ़ज़ल करार दिया। ज़िना की सज़ा मुकर्रर करने के बाद और उसके बाद तोहमत की सज़ा मुतय्यन करने के बाद अल्लाह ताला ने हज़रत आयशा के मामले को एड्रेस किया। हज़रत आयशा पर एक इसी तरह तोहमत लगाई गई थी और वो इंतज़ार की कैफ़ियत में थी जब ये आयात नाज़िल हुई और अल्लाह ताला ने इसको बहुत बड़ा बहतान अज़ीम करार दिया, जिससे हज़रत आयशा की बरात की गई और बहतान लगाने वालों की मज़म्मत की गई और उनके लिए सज़ा का तयन किया गया। हज़रत आयशा के इस वाक़े में कई सबक थे। इसमें मुसलमानों को ये सबक दिया गया कि उन्हें वाक़े की तहकीक करनी चाहिए थी और उसी वक़्त ये बात सुनकर उनको कह देना चाहिए था कि ये बहुत बड़ा बहतान है, ऐसा कभी नहीं हो सकता। जो लोग खामोश थे, उनकी खामोशी की मज़म्मत की गई। उनका खामोश रहना नहीं बनता था, उन्हें इस पे बोलना चाहिए था। और जिन लोगों ने मुनाफ़िक अब्दुल्ला बिन उबई की बातों में आकर हज़रत आयशा के बारे में गलत बातें की, जो कि 3 सहाबा थे, जिनमें 2 मर्द और 1 औरत थीं। इनके नाम कुछ इस तरह से हैं: मुस्ताअ बिन असासा, हज़रत हस्सान बिन साबित, हज़रत हम्ना बिन्ते जहश जो कि हज़रत ज़ैनब बिन्ते जहश की बहन है और इनके ऊपर
چونکہ یہ پکے اور سچے مسلمان تھے، ان کے اس مسلمان ہونے اور اس ایمان کی حالت کا درست ہونا ثابت تھا، اس وجہ سے ان کے اوپر حد قذف جاری کر کے ان کو دنیا میں ہی اس کی سزا دے دی گئی اور انہیں پھر معاشرے کا ایک بہت ہی اہم رکن اور مسلمان ڈکلیئر کر دیا گیا۔ رئیس المنافقون عبداللہ بن ابئی کا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا گیا اور اس کو اس دنیا میں کچھ نہ کہا گیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی براءت کو ظاہر کرنے کے بعد، ان کی براءت کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک عام حکم دیا کہ اللہ نصیحت کرتا ہے تم کو کہ تم دوبارہ ایسا کبھی نہیں کرنا اگر تم ایمان والے ہو۔ تو یہ عام مسلمانوں کے لیے بھی ایک نصیحت ہے کہ اگر ان سے غلطی سے کسی پر کوئی بات کے منہ سے نکل جائے، کوئی الزام لگ جائے، تو انہیں فوراً توبہ کر لینی چاہیے، اللہ کی طرف رجوع کر لینا چاہیے اور کبھی بھی دوبارہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ توبہ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ گناہ کا اقرار کر کے اللہ کی طرف رجوع کرنا اور دوبارہ اس کو نہ ہونے پر اس کا یہ عزم کرنا کہ دوبارہ ایسا نہیں ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ مومن لوگوں میں بے حیائی کے پھیلانے میں دلچسپی رکھتے ہوں، چاہے وہ کسی بھی قسم کی بے حیائی ہو، اور بے حیائی کی ہم نے مختلف اقسام کو دیکھا اور مختلف طریقے سے آج کل کے ڈیجیٹل ایرا کے طور میں ہونے والے مسائل اور تمام چیزوں کو میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی۔ تو ان ایسے ہر طرح کے برائی اور بے حیائی کے کام سے اپنے آپ کو روکنا اور اسے مسلمانوں کے اندر نہ پھیلنے دینے میں ہی اللہ تعالیٰ کا انٹرسٹ ہے، اور اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ مسلمان ایسے کسی بھی چیز میں ملوث ہوں جو کہ کسی مومن کا شیوا نہیں ہو سکتا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت اور اپنے رؤوف اور رحیم ہونے کا ذکر کیا، اور اس کے بعد مسلمانوں کو کلیکٹیولی حکم ہوا کہ وہ شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کریں، کیونکہ شیطان صرف برائی اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اپنے آپ کو پاک مت سمجھو، اگر کوئی تم میں سے پاک ہے، نیکی کر رہا ہے، تو اسے یہ نیکی کرنے کا اللہ ہی کی طرف سے اذن ملا ہے۔ اسی نیکی کے اذن کو سمجھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق کے عمل کو قرآن میں واضح کیا کہ کیسے حضرت مصطح بن اساسہ کے ایک غلطی کی وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق بہت ڈس ہارٹ ہو گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ڈس ہارٹ ہونے میں انہوں نے ایک جذباتی فیصلہ کیا کہ قسم کھا لی اپنے دل میں کہ وہ اپنے غریب رشتہ دار مصطح بن اساسہ اور اس کی فیملی کی مدد نہیں کریں گے۔ یہ ان کو مادی طور پہ مدد کرتے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اس قسم سے روک دیا اور کہا کہ فضل والے ہیں تو انہیں چاہیے کہ یہ اپنے رشتہ داروں، مساکین اور مہاجرین اور فی سبیل اللہ جو اللہ کے راستے میں ہجرت کرتے ہیں ان سب کی مدد کریں۔ تو جب یہ حکم نازل ہوا تو حضرت ابوبکر صدیق نے پہلے سے زیادہ حضرت مصطح بن اساسہ کو دینا شروع کر دیا۔ تو مومنوں کا طرز عمل یہ ہونا چاہیے کہ وہ معاف کر دیں اور وہ درگزر کریں، کیونکہ اللہ بھی ایسے ہی لوگوں کو پسند کرتا ہے اور انہیں معاف کر دے گا۔ جو انسانوں کو معاف کر دیتے ہیں اللہ بھی انہیں معاف کر دے گا۔ اور اللہ تعالیٰ نے پھر دوبارہ سے ایک بار واضح کر دیا کہ بھولی بھالی معصوم مومن عورتوں پر تہمت لگانے والے جو ہیں انہیں دنیا اور آخرت دونوں میں لعنت، یعنی لعنت کیا ہے؟ اللہ کی رحمت سے دوری اور عذاب عظیم کے لیے وہ ریڈی ہو جائیں، کیونکہ قیامت والے دن کیا ہوگا کہ انسان کی زبان بند ہو جائے گی اور اس کے ہاتھ اور اس کے پاؤں گواہی دیں گے ہر اس عمل کی جو اس نے اس دنیا میں کیا، پورا پورا بدلہ دے دیا جائے گا۔ اللہ حق ہے اور ظاہر کر دے گا ہر چیز کو، کیونکہ دنیاوی زندگی میں خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے ہیں، اور خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے، اور ایک جیسی ذہنیت رکھنے والے انسان ایک جگہ بیٹھتے ہیں، اور پھر ایک جو بھی معاشرے میں بگاڑ یا اچھا کام ہوتا ہے وہ انہی کے ٹیم ورک سے ہوتا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پاکیزہ لوگوں کے لیے بخشش بھی ہے اور اس کے پاس رزق کریم بھی ہے۔ تو آیات
بہت خوبصورتی کے ساتھ بیان کر دی گئی ہیں، اور اس میں جتنے بھی احکام ہیں ان سب کو ہمیں اللہ تعالیٰ سمجھنے کی اور انہیں پریکٹیکلی قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ يا واسع الغفران امنحنا الرضوان في خلقك آيات تنير دروب حياتي. يا رحمن يا رحمن